ہاں جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، کی حال چال؟ ٹھیک ہو، خیریت ہے؟ تو اسیں اج لے جا رہے ہیں ہرون دیاں مرغیاں، تو جڑا تھانوں پچھلے بلاگ وچ اسیں کھڈا دکھایا سیگا بنایا، تو وہ مرغیاں لین جا رہے سی، تو راستے چ پلگ گیا ٹوٹ، تو وہ تھانوں چیک کروانے ہیں۔ اے دیکھو پلگ گیا ٹوٹا ہے، اے دیکھو اتوں لگ نہیں رہا ہے، اتنے نال نہ پائی، اے سامنے یہ دیکھ سکتے اسی کنک وڈتے سی، تو انہوں کو ٹاکی لے کے آیا وا، یہ ٹاکی بن کے تو پھر اسی لے کے جانے کہ اپنے دوست قابض مشتاق کو انہوں نے ملوانے ہیں، لے کے مرغی لینی تھوڑا کمر بھی لگ رہا ہے، چیک کروانے ہیں۔ یہ دیکھو اسی اس طرح نے اتنے کپڑا بنتا وا، تو یہ ہوں موٹر سائیکل سٹارٹ ساری ہو گئی ہے، تو ہوں اپنے چلتے ہیں اگلے سفر پہ، سوچ لگا لو میں مشتاق نے تھوڑا ملوانے۔ ہاں جی اسی پہنچ گئے ہیں خیر خرید نال فارم کے اتنے، تو وہ ہوں مرغیاں لینے نالے تھوڑا ریٹ دس دیں کی ریٹ ملے ہیں، تو بھائی آبد بھی نال آ گئے انہوں نے تھوڑی دکھانے ہیں۔ ایسے مرغیاں ہیں ساری، یہ جی محمد ہونے واسطے سارا مرغیاں اِسی لے رہے ہیں، تو یہ بھائی حیدر نے، یہ اپنے کو مال لے جانے رہے ہیں، بھائی بھائی آبد کے دوست ہیں، بھائی آبد ذرا ادھر چہرہ دکھائیے، تو یہ سارے دوست ہیں بھائی آبد نے، تو یہ اِسی تو مرغیاں پکڑنی ہیں۔ ہاں جی اِسی مال لے لیا، تو ماشاء اللہ صحیح مناسب ریٹ مل گیا، تو 1000 روپے کلو کہنا سا، تو اسی انہوں کو لیا وا 900 روپے کلو، تو یہ لے آ 9 کلو 200 گرام 8280 روپے کے بنے ہوئے، تو یہ دیکھے اِسی کھڈے تو پا لے، یہ آبد بھائی کو اِسی کھڈا پکڑیا سا، تو یہ اِسی آتے جانے واپس کر دیا گے، تو یہ آبد بھائی دوبارہ دیکھ لو تھی، تو انہوں نے بھی 2.5 کلو لیا وا، ایسا پرس پایا انہوں نے، یہ دیکھ لو ماشاء اللہ، تو 2.5 کلو نہیں 3.5 کلو 3.5 کلو یار، تو یہ آبد بھائی نے کہ اپنے اتنے نزدیک ہی بیٹھے سکے، تو یہ ہوں اتنے آ کے نے 4 سالے اپنے لنگوٹیے یار نے، تو یہ بھائی ہوں فارم ہے اتنے۔ ہاں جی خیر خیریت نہ ماشاء اللہ گھر پہنچ گیا وا، تو ہرون نے بھی بہت اچھا ویلکم کیا، تھینک یو کر رہے، تو تھوڑا دکھاؤنے ہیں، یہ دیکھو یہ موٹر سائیکل اپنی، تو یہ جڑا کھڈا لا کے رکھا وا، تو آ ہرون صاحب، ہرون آ جا، ہرون ہوں خوش ہاں، تھینک یو چل آ تجھے دکھا، آ دیکھو یہ کھڈا جڑا تھوڑا پچھلے بلاگ سے دکھایا جا سی آپ تیار کیا سا، تو یہ دیکھو وہ سامنے چوزے نے، ہرون چل انہوں نے ہلا، چل بڑھ جا بچ، چل چل شاب جلدی انہوں نے ہلا، کھیل لا انہوں نے، ہوں چلو بیٹا موسا تم بھی چل جا، ایمان تم بھی دیکھ لو، کھیل لو یہ دیکھ لو، یہ اسے کھڈے کے بچ چوزے آ گئے ہیں، یہ آئے نے 8280 روپے کے 900 روپے کلو حساب نے دیتے، 9 کلو 200 گرام سے، یہ 23 چوزے نے، کھیڑ چھیڑ کے انہیں کھلائی سی، تو ماشاء اللہ تیار ہونے والے ہیں، اللہ خیر کرے گا، سردیوں نے انہوں کے انڈے کھاواں گے جی بچ گئے، تو خیر خیریت نال۔